अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, पीटीआई के चेयरमैन को जब ये महसूस होता है कि इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है तो वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए अपने फॉलोअर्स को ज़मान पाक पहुंचने का कह देते हैं। कल शाम लाहौर हाई कोर्ट में कुछ ऐसे मनाजर देखने में आए। कारकुनों की बड़ी तादाद लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में मौजूद थी और आला अदलिया ने साबिक वज़ीर आज़म पीटीआई के चेयरमैन की ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली है। दूसरी जानिब सदर आरिफ अलवी ने केपीके और पंजाब में इलेक्शन की डेट दे दी है। सदर को ये इख्तियारात थे कि वो इलेक्शन की डेट दे दें। अपोजिशन क्या सोचती है, आइन और कानून इस हवाले से क्या कहता है, इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब ने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोअज़्ज़िज़ मेहमान, आपका तारुफ करवाते हैं। मोहसिन काज़मी साहब एज ए एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन काज़मी साहब का, मोहसिन साहब, जब अदालत इमरान खान साहब को पेश होने का कहती है तो वो कहते हैं कि हम जेल भरो तहरीक का जो है वो आगाज़ कर देंगे। साथ ही साथ जब वो अदालत में पेश होते हैं तो ऐसा लगता है कि वो पेशी के लिए नहीं जा रहे, वो कोई जलसा करने जा रहे हैं, क्योंकि कारकुनों की जो है वो बड़ी तादाद इमरान खान साहब के साथ होती है। कैसे देखते हैं आप इस मामलात को? इसमें ये सोचिए जरा, जो इमरान साहब के साथ हुआ वो किसी के साथ हुआ पाकिस्तान में? किसी को गोली मारी गई? बेनज़ीर नहीं मारी गई ना। बेनज़ीर शहीद हुई? नहीं, बेनज़ीर तो शहीद हो गई जी। ये तो शहीद नहीं, इससे पहले एक हमला भी हुआ था जब वो आ रही थी एयरपोर्ट से कारसाज पे। वो तो यहाँ कारसाज पे हुआ था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ इनको गोली मार गई तो जिसका मकसद है कि सिक्योरिटी थ्रेट मोहतरमा बेनज़ीर को भी था इस्लामाबाद जाने का। बहुत लोगों ने एडवाइस किया था न जाएं, लेकिन बहरहाल वो गई। तो इनके साथ एक स्पेशल चीज़ ये है कि इनकी मतलब जान को बहुत ख़तरा है। अच्छा, अब दूसरे ये कि खाली वो इस चीज़ से नहीं भाग रहे हैं कि आप वो बाहर निकलेंगे और पुलिस आएगी उनको गिरफ्तार करेगी ले जाएगी जी, ये बहुत बड़ा मैटर नहीं है। दूसरे ये जो उन पे केसेस आप बना रहे हैं वो इतने कमज़ोर केसेस बनाने की क्या ज़रूरत है? जो किसी ज़माने में जैसे बनते थे कि भैंस चोरी का केस बना दिया और गाय चोरी का केस बना दिया, छोटे छोटे केस, बड़े केस बनाइए आप उसको ऊपर ना। तो आज आप देखें कि आज आपके सामने नैब के चेयरमैन ने खुद इकरार किया कि हम पर दबाव था कि इमरान खान के खिलाफ जो है हम कार्रवाई करें और इसलिए उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। ये आज की बहुत ही अहम न्यूज़ है अगर देखा जाए। अब रहा ये कि मैं इमरान खान का हामी नहीं हूँ, मैं तो बात कर रहा हूँ हक़ाइक़ के ऊपर बात कर रहा हूँ। अगर वो इतनी सिक्योरिटी के साथ कोर्ट ना पहुँचते तो कोई भी वाक़या हो सकता है उनके साथ, क्योंकि आप देखें ना बराबर थ्रेट मिल रहा है, एजेंसियाँ उनको डरा रही हैं, एजेंसियाँ उनको बता रही हैं, हकीकत भी यही है कि हो सकता है कहीं पे इनको मार दिया जाए। तो अब वो अपने सेफ्टी के लिए जो भी अरेंजमेंट करते हैं वो उनकी पार्टी के लोग करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो लोग हैं, जो मेरी नॉलेज में यह है कि वहाँ वर्कर की तादाद इतनी नहीं थी जितने उनके चाहने वालों की थी। तो अगर किसी के चाहने वाले पहुंच गए तो कौन सी बड़ी बात हुई? मोहसिन काज़मी साहब, इसे थोड़ा सा एलैबोरेट मैं इस तरह करना चाहूँगी कि अगर हम देखें पीटीआई का जो ऑफिशियल अकाउंट है फेसबुक पे, ट्विटर पे, कि ज़रा कुछ होता है उन्हें इंदिया दिया जाता है कि उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जाएगी तो अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए अपने फॉलोअर्स को या चाहने वालों को, कारकुनों को कहते हैं कि आपने फौरी ज़मान पाक पहुँचना है। और ये इस हफ्ते में 3 दफ़ा, ये 3 से ज़ायद दफ़ा इमरान खान साहब ने जो है ये किया है। अगर मैं बात करूँ कि वो लाहौर हाई कोर्ट में गए, पेशी के लिए गए, तो वहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट का जो हुकूमत है, जो फेडरल हुकूमत है, उनका काम होता है कि वो इमरान खान साहब को सिक्योरिटी फराम करें। एक आम चाहने वाले का तो काम नहीं होता। तो उस वक्त पुलिस एहलकार ने या जो दीगर सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारे थे उन्होंने क्यों नहीं रोका कारकुनों को? एक खासा रश देखने में आया, क्या कहेंगे आप? अच्छा, वहाँ की भी ज़रा सा बताऊं कि कोर्ट की बाउंड्री के अंदर पुलिस का इख्तियार नहीं होता है जी। वहाँ का जो रजिस्ट्रार है ना वो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वहाँ का, उसका इख्तियार होता है किसको अंदर आने दे किसको ना आने दे। लेकिन जब क्राउड इस शक्ल में आता है ना तो आप उसको रोक नहीं सकते। हो सकता है वो बगावत कर दे, कोई और हरकत कर दे, इसलिए वो उसके अंदर चले गए। अच्छा, ये बात तो बिल्कुल सही है कि ये जिम्मेदारी कोर्ट वालों की थी कि उनको अंदर आने दिया जाता या न दिया। मैं तो कर रहा हूँ सीधी तरह, जब आईजी साहब से बात हो गई थी, उन्हें सिक्योरिटी गारंटी दे दी थी, उनको अपनी गाड़ी आगे आगे रखनी थी, एक गाड़ी पीछे। उसके बाद पीटीआई वाले अपने ऑफिशियल अकाउंट पे लिखते हैं कि आप ज़मान पाक पहुंचे, आप लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे, शुक्रिया लाहौर, आप वहां पे मौजूद है। इस तरह के जो है वो उनके स्टेटमेंट हैं। इमरान खान साहब के सोशल मीडिया अकाउंट के बारे में मैं बात कर रही हूँ। मोहसिन साहब, आज की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि परवेज़ इलाही ने जो है वो पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली है। कैसे देखते हैं आप इस वाक़े को कि परवेज़ इलाही, जैसे कि राना साहब कह रहे, चमकता हुआ सितारा है पीटीआई के लिए, तो कुछ आपको भी ऐसा नज़र आ रहा है?
ہاں بہرحال اصل میں ان کا بیک گراؤنڈ دیکھا جائے نا تو دونوں بھائیوں کا، دونوں چودھری برادران کا جی یہ ظاہر ہے کہ یہ کسی کی سپورٹ سے ہی آگے چلتے ہیں اور یہ اعتراف بھی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پرویز الہی صاحب نے بھی اعتراف کیا تھا کہ مجھے کہا ادھر چلے جاؤ، جی وہ ان سے کہا ادھر چلے جاؤ، اب شاید ادھر کا حکم آ گیا ادھر آ جاؤ. خیر بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک اچھا قدم یہ اٹھایا پرویز الہی صاحب نے کہ اپنی پارٹی کو ضم نہیں کیا بلکہ شامل ہو گئے ہیں. اب ان کی حیثیت جو ہے انہیں عمران خان کو اپنا لیڈر تسلیم کر دیا. اب انہیں عہدے بھی ملیں گے، انہیں کام بھی ملے گا. اور عہدہ تو پہلے بھی انہیں بڑا ہی ملا تھا. قاسمی صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ کون سا ہوتا؟ وہ وزیر اعلیٰ تھے، وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کے. وہ تو منصب تھے، سیاسی منصب تو نہیں تھے، حکومتی منصب تھے. اب اس وقت بات ہو رہی ہے ان کو صدر بنایا جائے گا. اب ہو سکتا ہے صدر ان کو گجرات کا بنائیں، لاہور کا بنائیں، کہاں کا بنائیں. بہرحال یہ منجیب سیاستداں ہیں اور محب وطن ہیں اور ان کی آمد پی ٹی آئی کے لیے باعث سے تقویت ہوگی. اس کی وجہ ہے کہ ان کا بڑا اثر ہے اور پرویز الہی صاحب اچھی طرح جان چکے تھے کہ قافلی ختم ہو چکی ہے. جی یہ اس کا اب اللہ ان کو صحت دے، چودھری شجاع علی صاحب کو، انہی نے اس کو سنبھالا ہوا ہے. آگے نظر نہیں آتا مجھے اس کا، اس پارٹی کا کوئی مستقبل نظر نہیں آتا. اب زیادہ یہ ہوگا ادھر انہی نے جوائن کر لیے، وہ جا کے مسلم لیگ جوائن کر لیں گے. بہرحال یہی ہونا ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ اچھا نہیں. محسن کاظمی صاحب، ایز اے اینالسٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صدر عارف الوی نے کے پی کے اور پنجاب میں جو ہے وہ الیکشن کی ڈیٹ دے دی ہے، کہ صدر کو یہ اختیارات تھے یا ہمارا آئین اور قانون کچھ اور کہتا ہے؟ کیونکہ اس حوالے سے کافی بحث ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ. بحث تو ہو رہی ہے اور دونوں ماہرین کوئی فیور میں بھی بات کر رہا ہے، کوئی ان کی مخالفت میں بھی کر رہا ہے. ایک چیز آپ ذرا سا سمجھ لیے کہ جب گورنر پنجاب نے انکار کر دیا یہ کہہ کے کہ ہم نے چونکہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کی اس لیے میں پابند نہیں ہوں تاریخ دینے کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہائی کورٹ نے ان کو بلایا، الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ ڈیٹ دیں، اور چونکہ آئین کے اندر مبہم ہے یعنی کہ واضح نہیں ہے کہ کون ڈیٹ دے گا، آپ جائیں گورنر سے بات چیت کریں ڈیٹ دیں. اس پر الیکشن کمیشن صاحب کو عمل کرنا چاہیے تھا، انہوں نے نہیں کیا. اب آئیے دوسری بات یہ کہ تیسری بات یہ کہی جا رہی ہے کہ آپ گورنر منع کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ میری ڈیوٹی نہیں ہے کہ تاریخ دی جائے. جی اب بتائیے کہ کون سا منصب بچا ہے؟ کیا پرائم منسٹر تاریخ دے گا؟ وہ تو آئین میں کہیں گنجائش بھی نہیں ہے. جی ان کی گنجائش ہے صدر کی گنجائش ہے. اور کنفیوژن کیا ہے، جب یہ جائیں گے سپریم کورٹ میں بڑا کلیئر ہو جائے گا. وہاں ایک ورڈ استعمال ہوا ہے اسمبلی، پارلیمنٹ. وہاں یہ نہیں کہا گیا ہے کہ پروونشل اسمبلی یا نیشنل اسمبلی. صدر جو ہے ڈیٹ دے سکتا ہے. تو صدر نے پہلے ان کا مشاورتی اجلاس بلانے کی کوشش کی الیکشن کمیشن کی، وہ اس میں بھی نہیں گئے. اب یہ سارے مسائل انشاءاللہ اگر یہ کورٹ میں چلے گئے، کورٹ میں اٹھیں گے. ایک بات طے ہے کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہر حال میں ہوں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہ فیصلہ عدالتیں خود بھی کریں گی. محسن صاحب کی جانب جائیں گے. محسن صاحب کیا لگتا ہے آپ کو کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ الیکشن کے لیے تیار ہے؟ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ نیب میں جو ہلچل مچ گئی ہے، چیئرمین صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہو گئے، ان معاملات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پہلے تو میں اختر آرائن صاحب کی ایک بات بتا دوں کہ الیکشن کمیشن نے تو خود کہا ہے یہ بات کہ ہمیں اختیار نہیں ہے ڈیٹ دینے کا. آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے یہ. اگر وہ اختیار استعمال کر لیتا تو آج صدر کو یہ دینا ہی نہیں پڑتا. پھر گورنر نے بھی انکار کر دیا. اب بتائیے تیسرا منصب کون سا بچا تھا جس کے پاس جایا جائے؟ کیونکہ یہ ادارہ آئینی ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ حکومت کا ادارہ نہیں ہے، یہ آئینی ادارہ، اور صدر جو ہے آئین کی علامت ہوتا ہے. جی تو صدر نے حلف اٹھایا ہوا ہے، اس کی ذمہ داری ہے آئین کی پاسداری کرنا. اور اس کے اندر بہت سی شرائط ہیں جن کو یہ لوگ نظر انداز کر رہے ہیں کہ 90 ڈیز میں ایک خاص پیریڈ تھا کہ اس پیریڈ کے اندر آپ کو ڈیٹ دے دینی تھی. نمبر 1. نمبر 2، اگر الیکشن کمیشن یہ کرتا کہ ڈیٹ دے دیتا، اداروں کو لیٹر لکھ دیتا کہ بھئی ہم اس تاریخ کو الیکشن کرا رہے ہیں، آپ تیار ہو جائیں، اور وہ پھر انکار کرتے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، ہمارے پاس فورس نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، پھر آپ عدالت میں جا کے کھڑے ہوتے اور کہتے دیکھیے ہم نے اپنا کام کر دیا تھا، اب یہ لوگ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں. ابھی بھی انہیں نے کہا یہ عدالت میں کھڑے ہو کے کہ ہمارے ساتھ بالکل تعاون نہیں ہو رہا ہے. تو جب یہ شکوہ الیکشن کمیشن کی طرف سے آ رہا ہے تو بتائیے اس کا حل کون سا ہوگا؟ چلے جائیں یہ سپریم کورٹ کے پاس.
ان کو پتہ چل جائے گا سپریم کورٹ کسی کیا سیاسی جماعت کی انوالومنٹ ہے جو الیکشن کمیشن جو ہے ڈیٹ نہیں دے رہی ہے؟ محسن کاظمی صاحب، کیا سوال ہے آپ کا؟ کسی سیاسی جماعت کی انوالومنٹ ہے جو الیکشن کمیشن جو ہے وہ ڈیٹ نہیں دے رہی ہے؟ الیکشن کمیشن کسی کے ماتحت کام کر رہا ہے؟ دیکھیے ہر عمل کے لیے بنیاد ایک ہوتی ہے اس کا نیت. آپ کی نیت کیا ہے؟ جب آپ کی یہ نیت ہے، آپ 13 آدمیوں نے مل کے طے کر لیا ہے کچھ بھی ہو جائے، پاکستان کا بیڑا غرق ہو جائے، ہم نے الیکشن نہیں کرانے، وہی عام الیکشن کی ڈیٹ کا انتظار کریں گے. اب آپ جب یہ 90 دن کا الیکشن نہیں کرا رہے ہیں تو عام کا کون انتظار کرے گا، کون یقین کرے گا آپ کی باتوں کے اوپر؟ اور دوسری بات، یہی الیکشن کمیشن نے کراچی میں بلدیاتی الیکشن کا اعلان کیا یا نہیں، ڈیٹ دی یا نہیں دی؟ ٹھیک ہے، انہیں نے پوچھی کسی ادارے سے ڈیٹ؟ نہیں پوچھی. اس کا مقصد ان کو یہ اختیار ہے، وہ ڈیٹ دے دیتے اور ان کو کوئی یہ کہتا کہ آپ کو اختیار نہیں ہے ڈیٹ دینے کا. ان کا جو جھکاؤ ہے نا وہ عوام پسند نہیں کر رہی ہے اس وقت. ان کو چاہیے بالکل توازن رکھیں اپنے اندر، اپنی ایک ویلو بنائے. عوام کے اندر یہ توازن ہونا چاہیے کہ الیکشن کمیشن بائسڈ نہیں ہے، کسی کا فیور نہیں کر رہا ہے، نہ کسی کی مخالفت کر رہا ہے. آپ اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھیں نا، وہ ذرا مشکوک کر رہا ہے لوگوں کو. اس وجہ سے ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ کافی ڈاؤن ہوتی چلی جا رہی ہے. سبسڈی دی عمران خان نے تو عوام کے لیے مثبت ثابت ہوئی. بالکل. دیکھیے اصل میں سب سے بڑی مخالفت عمران خان کی اسی بات پر ہے کہ جو اس نے اصلاحات دی، جو عوام کو فلاحی پیغام دیے، اس میں ایک چھوٹی سی مثال ہے. 10 لاکھ کا ہیلتھ کارڈ پورے ایشیا میں ایک ملک کا نام بتا دیے جو دیتا ہو. اس نے دیا، اسی حالت میں دیا، کرونا کے بعد دیا، IMF سے معاہدے کے بعد دیا. اب یہ ڈر یہ گئے کہ اگر یہ اسی طرح دیتا رہا اور اس طرح پیٹرول کے پیسے کم کرتا رہا، بجلی کے پیسے کم کرتا رہا، تو ہمارا آئندہ کا انتخاب تو تباہ ہو جائے گا. اس لیے کہ یہ ان کا آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ملک کو آگے لے جانا ہے. ان کا آئیڈیا یہ کہ ہمارے جو پھنسے ہوئے مقدمات تھے ان کو ہم کلیئر کریں، ساری توجہ. ورنہ آپ بتائیے جو ملک کی اس وقت حیثیت ہے، 13.5% مہنگائی تھی. جب آپ شکریہ، ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود تھے. آپ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا جو آتا ہے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.